My dear fellows, Allah has ordered that we have to obey the Prophet sallallahu alaihi wasallam. It is said in Holy Quran that the people who believe in Allah subhanahu wa ta'ala, they should obey Muhammad Prophet sallallahu alaihi wasallam as well. Obedience of Prophet sallallahu alaihi wasallam is obedience of Allah subhanahu wa ta'ala. These two things complete our religion. Now, I would like to call Mrs. Roma from Agoke Campus Himalayas. She is a BA student. Please put your hands together and welcome her for speech. Inna haza ummatikum ummati haza wa qalban nabi sallallahu alaihi wa sallam al muslimu ka jasadil wahidi sadakallahu lazim. Jinaab sadar, muazziz asatza kram, hazirin mehfil aur mere aziz sathiyo, assalamu alaikum. آج مجھے جس موضوع پر لب کشائی کا موقع ملا ہے اس کا عنوان ہے ایک مسلم حرم کے پاس بانی کے لیے. دل سے عادت چھوڑ کر داخل سارے دی میں ہو, دل سے عادت چھوڑ کر داخل سارے دی میں ہو, ملک و دولت ہے فقط حفظ حرم کا ایک سمر. ایک مسلم حرم کے پاس بانی کے لیے, ایک مسلم حرم کے پاس بانی کے لیے, نیل کے ساحل سے لے کر تا بہاک کا شگر. نب صدر, یہ بات روز روشن کی طرح آیا ہے کہ عالم اسلام ایک حصے میں محدود نہیں بلکہ اس کی فریاد ہر بر اعظم میں زندگی بسر کرواتے نظر آتے ہیں. بالخصوص بر اعظم میں ایشیا افریقہ مسلمانوں کی تعداد کروڑوں میں ہے اور کم و بیش 55 ممالک مسلمانوں کی آزاد اور خود مختار حکومتیں ہیں جس میں مسلمانوں کی تعداد ایک عرب سے زائد ہے. گویا رائے شکتا آدمی دین اسلام کا پیروکار ہے, مگر مقام میں صد افسوس اس بات کا ہے کہ امت مسلمہ فکر و نظر کا واحد فقدان ہے اور مرکز کی شرکت تعمیر ہے. ہم آہنگی اور یکجہتی نہ ہونے کے برابر ہے. ہر ملک اپنا ذاتی اور لب آئین کا اسیر ہے. رنگ و نسل, عرب و عجم سب اٹھا لیے گئے ہیں. یہ ہر ملک میں اس لیے زوال کا شکار ہے. اقبال نے اپنی آنکھ سے ان کی پستی کو دیکھا, ان کی ذلت کو دیکھا, جامع مسجد استوال کو مرا ہوا دیکھا اور گردوا کو دیکھا تو تڑپ کر کہا, اور نہ دیکھا میری آنکھ نے لیکن, اور نہ دیکھا میری آنکھ نے لیکن, تسکین مسافر نہ سفر نہ عمل. دیکھا بھی دکھایا بھی سنا بھی سنایا بھی, دیکھا بھی دکھایا بھی سنا بھی سنایا بھی, ہے دل کی تسلی نہ نظر نہ خبر. جناب صدر, آج پوری دنیا کے مسلمان اس ضد کے دم میں سو رہے ہیں کہ انہیں عرب و عجم کے بنیاد پر تحت ازل سے بنایا گیا ہے, بلکہ یہ فوج کشیاں بحری بیڑے اور تیزی کھٹر اور بمبوں کی برسات صرف اس لیے ہے کہ ہم مسلمان ہیں, ہم کلمہ پڑھنے والے ہیں. مسلمانوں کا غلام بنانے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے. اس بات پر مسلمانوں کو مذمت کرتے ہوئے اور یہ کہتا ہے, ہری ہے شاہ تمنا بھی جلی تو نہیں, ہری ہے شاہ تمنا بھی جلی تو نہیں, ارے آگے جگر کبھی بجھی ہی نہیں. جفا کی تیغ سے گردنے وفا شیاروں کی, جفا کی تیغ سے گردنے وفا شیاروں کی, کٹی ہے فرضی میں تھا جھکی تو نہیں. جناب صدر, اس تقریر کا الفاظ ہمیں اتفاق اور اتحاد کا درس دیتا ہے, عقل سے دریا اور ان سے سمندر حاصل کرنے کی تلقین دیتا ہے, اور پاؤں کی ٹھوکر سے یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ احمق باطل جھوٹا ہے, کفر کا لشکر کچھ بھی نہیں, احمق باطل جھوٹا ہے, کفر کا لشکر کچھ بھی نہیں, مٹی کے گلوں میں ہے سارے یہ سر کا کافر کچھ بھی نہیں. اللہ سے ڈرنے والوں کو قیامت طاقت سے ڈرانا مشکل ہے, اللہ سے ڈرنے والوں کو طاقت سے ڈرانا مشکل ہے, جو خوف خدا ہو دل میں اگر فقط و کیسر کچھ بھی نہیں. وما علینا البلاغ المبین.